قرآن نے حکم دیا فاعتصموا بحبل اللہ, تو فاعتصموا میں مضبوطی سے پکڑنے کا معنی, مضبوطی سے پکڑنے حبل اللہ کو, اللہ کی رسی کو, اس کی وحی کو مضبوطی سے پکڑے. بلکہ نبی اسلام کی حدیث اس مضبوطی کو, اس کے معنی کو پیش کرتی ہے. کس طرح؟ علیکم بسنتی, جو اپنی سنت کو پکڑنے کا حکم دیا. تو آگے کیا فرمایا؟ تمسکوا بها وعضوا علیہا بالنواجذ, اس کو پکڑ لو اور ایسا پکڑو کہ اس کو دانوں نے دبا لے, داڑھوں میں. یعنی ہاتھ کی گرفت کچی ہوتی ہے, ہیلی پڑ سکتی ہے, لیکن ایک چیز اگر داڑھوں میں دب جائے تو گرفت اور پکی اور مضبوط ہو جاتی ہے. مانا سنت کو اس طرح پکڑو کہ گویا تم نے اس کو داڑھوں میں دبا رکھا, وہ گرفت کبھی ڈھیلی نہیں پڑے گی. یہ چیز موجبات رحمت میں سے, کہ ایک بندہ ہے اس کا عقیدہ اور منہج یہ ہو کہ اللہ کی وحی کے ساتھ جڑ جانا ہے, اس کو تھام لینا, کسی اور چیز کو نہیں, اسی کو تھامنا. اس لیے نبی علیہ السلام نے فرمایا لن تضلوا ما تمسکتم بهما, جب تک ان دو کو, ان کتاب و سنت کو مضبوطی سے تھامے رکھو گے گمراہ نہیں ہو. اس سے بڑی رحمت کیا ہوگی کہ اللہ تعالیٰ گمراہی سے بچا لے. جس کی انگلیوں میں ہر بندے کا دل ہے جس طرف جائے پھیر, مگر یہاں وہ ضمانت دے رہا خود, اگر میری وحی کو تھامو گے مضبوطی کے ساتھ تو لن تضلو, پھر تم گمراہ نہیں ہوا, حق پر رہو. یہ اس کی رحمت کا اظہار بھی ہے, رحمت کا ثبوت بھی ہے. یہ بات ہو جو بات رحمت میں سے. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.